پوری دنیا کے اندر پوری ملک کے اندر امن کا پیغام دینے کے لیے ہم ارریا یتیم خانہ مدرسے کے گیٹ پر سے 12 بجے نکلے, جب طوفان آنا شروع ہوا اور وہ پل ٹوٹ, چند لمحے پہلے ہم پل سے آئے تھے اور لوٹے, چند لمحے کے بعد تو پل ٹوٹ چکی تھی. ہم 6.5 گھنٹے میں گھر پہنچے تھے, سورج ڈوب چکا تھا, ہم گھر گئے تو ہمارے آنگن میں اتنا پانی تھا کہ ہمیں جانے کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی, بچے ہمارے گھر چھوڑ کے باہر چلے گئے. ہم گئے رات اپنے بچوں کے ساتھ, ہم نے چھوڑ دیا بچوں کو, تم جاؤ بھائی کیا بہن کیا, کسی نے کہا میرا پختہ کا مکان ہے. ہم آئے گھر کا تالا لگا ہوا دیکھا, معلوم کیا تو پتا چلا کہ بھائی کیا میرے بچے ہیں. ہم وہیں سے لوٹ کے مدرسہ چلے گئے, معلوم ہوا کہ مدرسے میں ایک عورت ایسی آئی ہوئی جس کے یہاں بچے کا آج تولد ہوا ہے, آج ہی مغرب بعد تولد ہوا, اس کے گھر میں پانی ہے, چولہے میں پانی ہے, بستر میں پانی آ چکا ہے. ہم دوڑے مدرسہ گئے, اس عورت کا, اس کے بچے کا, اس کے لوگوں کا, مدرسے میں ہم نے مدرسے کے بچوں کو ہٹایا اور کمرے دیے, دھونے کی گوئٹے جلائے, آگ لگائے, اس عورت کو تپایا. جب وہ عورت اطمینان ہو گئی تو لگ بھگ 10:30 بجے کے آس پاس ہم گھر آئے. گھر آتے وقت میں ہمارے پاؤں میں جو کرنٹ تھا پانی کا, اللہ حسنت, یہ محسوس ہوتا تھا کہ اب پانی کتنا دور بہا کے لے کے جائے. بھائی اور بزرگ اور دوست, کم سے کم 5-7 کپڑے ہمارے پھاڑ دیے گئے اس بیچ کے اندر. ہم جب ریلیف کے کام کے لیے جاتے تھے, وہ لوگ جو لکھپتی تھے, کروڑ پتی تھے, ارب پتی تھے, ان کے گھر بار جب ڈوب گئے, بہ گئے, وہ اس طریقے سے چوڑا, چاول, بسکٹ, کپڑے, بستر اور سامان دے کر کے جھپٹا مارتے تھے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی چیر آیا روٹی لے کے بال. بزرگوں, دوستوں, بھائیوں, دولت کی قدر کرنا, پیسوں کی قدر کرنا, اس پیسوں کو شراب نوشی میں مت لگانا, جوئے بازی میں مت لگانا, سٹے بازی میں مت لگانا. یاد رکھنا, یاد رکھنا, الخلق عیال اللہ فأحب الخلق الى اللہ من احسن الى عیالہ. پوری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. اگر اس حدیث کو کسی مسلمان نے